الفاظ اب کلام کے قابل نہیں رہے، الفاظ اب کلام کے قابل نہیں رہے، کچھ لوگ احترام کے قابل نہیں رہے۔ بانٹا ہے پیار ہم نے محبت کے فرض میں، بانٹا ہے پیار ہم نے محبت کے فرض میں، پھر خود اسی مقام کے قابل نہیں رہے۔ بانٹا ہے پیار ہم نے محبت کے فرض میں، پھر خود اسی مقام کے قابل نہیں رہے۔ کردار کی فصیل تو پہلے ہی درد تھی، اب ہاتھ بھی سلام کے قابل نہیں رہے۔ کردار کی فصیل تو پہلے ہی زرد تھی، اب ہاتھ بھی سلام کے قابل نہیں رہے۔ آنکھوں میں ڈوبتی ہوئی شاموں کا خوف ہے، آنکھوں میں ڈوبتی ہوئی شاموں کا خوف ہے، جذبات انتقام کے قابل نہیں رہے۔ ممتاز بے خودی میں کیا خود کو بے ثمر، ممتاز بے خودی میں کیا خود کو بے ثمر، اب حوصلے بھی کام کے قابل نہیں رہے، کچھ لوگ احترام کے قابل نہیں رہے۔